السلام علیکم، میں ڈاکٹر پرویزہ ڈپٹی سی ایم او بانڈی پورہ ہوں۔ میں بانڈی پورہ کے لوگوں سے یہ اپیل کرنا چاہتی ہوں کہ سب لوگوں کو پتہ ہوگی، اویئر ہوں گے کہ کچھ دنوں سے ہمارے کووڈ کیسز میں کافی بڑھاوا ہو رہا ہے اور یہ بہت ہی گمبھیر مسئلہ بن گیا ہے۔ میں اپیل کرنا چاہتی ہوں اپنے بانڈی پورہ کے لوگوں سے کہ وہ جو 15 to 17 ایئرس اور اس کے بغیر بھی جو ویکسینیشنز ہو رہی ہیں وہ اس میں پوری طرح سے شمولیت کرے اور انشور کرے کہ ہر کوئی ویکسینیٹ ہو جائے، ہمارے جو ڈیزگنیٹڈ ویکسینیشن سینٹرس ہیں وہاں جائے، بلا روک جائے، اپنی مرضی سے جائیں اور وہاں پر اپنی ویکسینیشن انشور کریں، اور اس کے بغیر ٹیسٹنگ میں بھی کافی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، کیونکہ جب ہم ٹیسٹنگ انشور کریں گے تو تبھی ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارا اصلی کووڈ اسٹیٹس کہاں ہے ہماری ڈسٹرکٹ کا۔ باقی میں یہ اپیل کرتی ہوں لوگوں سے کہ ان نیسسرلی گیدرنگس اوائڈ کرے، گھروں سے تبھی نکلے جب کوئی ضروری مسئلہ ہو، ان نیسسرلی مارکیٹ پلیسز میں گیدرنگس میں نہ جائے، کووڈ پروٹوکول فالو کرے، ماسک ہمیشہ لگا کے رکھے اور سوشل ڈسٹینسنگ پر پورا دھیان دے۔ مجھے لگتا ہے اگر ہم یہ چیزیں فالو کریں گے تو ہم اس وبا سے بچ سکتے ہیں۔